لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب رمضان شروع ہوتا ہے تو آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر، اور ایک روایت میں یوں الفاظ آتے ہیں کہ جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور شیطان زنجیروں میں جکڑ دیے جاتے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ اللہ کا کتنا بڑا کرم ہے، کتنا بڑا فضل ہے، یہ اللہ عز و جل رحمتوں کے دروازے کھول دیتے ہیں اور بدبختیوں کے دروازے بند کر دیتے ہیں اور بدبختیوں کی طرف لے جانے والے شیطان اس کو جکڑ دیتے ہیں۔ تو کتنا پیارا وقت ہوتا ہے انسان کے لیے کہ وہ اپنے اعمال کی طرف نظر کرے اور کوشش کرے کہ اس کا نفس جو اس کو گناہوں کی طرف لے کے جاتا رہتا ہے اس کو پاک کرے۔ اللہ کی طرف سے کتنا خوبصورت انتظام ہے، اسی لیے اس تربیتی بوٹ کیمپ کا ہمیں بہت فائدہ اٹھانا چاہیے۔ اس حدیث شریف کو امام بخاری نے بھی روایت کیا ہے، امام مسلم نے بھی روایت کیا ہے، تو یہ متفق علیہ حدیث ہے۔ اس کے علاوہ اس کو امام نسائی نے بھی اور امام احمد ابن حنبل نے بھی المسند امام احمد ابن حنبل میں روایت کیا ہے۔